کی ہاں چل مدینے مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں مصطفیٰ نعرے نہیں ساتھ میں پڑھیں مصطفیٰ غلاموں کی ہاں قسمتیں بدلتے ہیں چھوڑ فکر صرف ساری دنیا میں وہ طیبہ کی گلیاں ہیں جس جگہ پہ ہم جیسے چھوٹے سکے چلتے ہیں جس جگہ پہ چھوٹے سکے چلتے ہیں چھوڑ فکر ساری بات کہتا ہے شاید آمنہ کے پیارے کا سرکار تو عالم کا آمنہ کے پیارے کا آمنہ کے پیارے کا سرکار تو عالم کا جشن ہم مناتے ہیں جشن ہم مناتے ہیں جلنے والے جلتے ہیں چھوڑ فکر کی ہاں چل مدینے چلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں بدلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کی ہو قسمتیں بدلتے ہیں ہم کو جو بھی ملتا ہے جب جان لے نا ان کے در سے ملتا ان کے در سے ملتا ان کے در سے ان کے در سے ان کے در سے ملتا ہے مصطفیٰ کے ٹکڑوں پر مصطفیٰ کے ٹکڑوں پر خوش نصیب پلتے ہیں مصطفیٰ کے ٹکڑوں پر ہاں خوش نصیب پلتے ہیں گھر سے دعا کر کے نکلتا ہے بسم اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ توکلت علی اللہ رحمتوں کے سارے ساتھ ساتھ چلتے ہیں رحمتوں کے سائے ساتھ ساتھ چلتے ساتھ ساتھ چلتے ساتھ ساتھ مصطفیٰ کے دیوانے گھر سے جب نکلتے ہیں مصطفیٰ کے دیوانے ہاں گھر سے جب نکلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا صرف ساری دنیا وہ بازار مدینہ
जिस जगह पे हम जैसे छोटे सिक्के चले थे छोड़ फिक्र दुनिया की हाँ चल मदीने चले थे मुस्तफा गुलामों की किस्मत बदलते छोड़ फिक्र दूर पास में गाँव सुभान अल्लाह। अभी आप हज़रात के सामने मोहसिन रज़ा वालहाना अंदाज में नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश कर रहे थे और उनके दिल से ये आवाज़ निकल रही थी कि ज़रूर उसको भी निस्बत है कुछ मदीने से, ज़रूर उसको भी निस्बत है कुछ मदीने से कि लिपट के रोती है मौजें मेरे करीने से और निकल पड़ूंगा कोई नाच गुनगुनाता हुआ, निकल पड़ूंगा कोई नाच गुनगुनाता हुआ, बुलावा आएगा जिस दिन मेरा मदीने से। जरा पीछे वाले बेदारी का सबूत दें। अभी रात के 12 ही बजे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो कहता हूं कि घड़ी का 12 तो बज सकता है लेकिन सुन्नी मुसलमान का 12 नहीं बजता। सुन्नी मुसलमान तो 12वीं से शुरू होता है, कहते सुभान अल्लाह, और 12वीं वाले के सदक़े में ही ये सब कुछ निजाम चल रहा है। आज की ये नूरानी महफिल सरकार की आमद के तुफैल ही है, कहते सुभान अल्लाह। मैं बयान ये कर रहा था कि मोहसिन रज़ा ये फरमा रहे थे कि बुलावा आएगा जिस दिन मेरा मदीने से, निकल पड़ूंगा कोई नाच गुनगुनाता हुआ, बुलावा आएगा जिस दिन मेरा मदीने से और जलाने से जहन्नम भी ये कह के इनकार कर बैठा, जलाने से जहन्नम भी ये कह के इनकार कर बैठा कि मदीने की महक आती है मुजरिम के पसीने से, मदीने की महक आती है मुजरिम के पसीने से और न कुछ मिले तो उसे ही उठा लो ए बिस्मिल, न कुछ मिले तो उसे ही उठा लो ए बिस्मिल कि खाके कुए नबी कम नहीं नगीने, खाके कुए नबी कम नहीं नगीने से, न कुछ मिले तो उसे ही उठा लो ए बिस्मिल कि खाके कुए नबी कम नहीं नगीने से। हज़रात जमजमा खानी फरमा रहे थे जनाब मोहसिन रज़ा, अब मैं चाहता हूँ कि आइए आगोश शब में एक ऐसी शमा फिरोजा हो कि जिसके सामने दूध में नहाई हुई चांदनी शर्माने लगे, तमन्नाओं के गुलाब खिलने लगे, दिल की कलियां सब सब्ज़ो शादाब हो जाएं, आरज़ुओं के चराग खिल उठें, यानी अब नज़म से नसर की तरफ चला जाए। मैदान खिताबत को संभालने के लिए हिंदुस्तान की एक ऐसे मायानाज़ खतीब को पेश करने जा रहा हूं जिनकी तकरीर कुरान और हदीस और अक़वाल सल्फ़ सालिहीन की रोशनी में हुआ करती है। ज़हर अंगेज खिताब से अगर ईमान में ताजगी और रूह में पाजीदगी पैदा हो जाती है तो साथ ही साथ जहालत की तारीकियां भी छट जाया करती हैं। मेरी मुराद मुनाज़िर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना कमालुद्दीन साहब क़िबला प्रतापगढ़ी से है। मैं मौसूफ से बगैर किसी ताख़ीर के गुजारिश करूंगा कि कुर्सी खिताबत पर तशरीफ लाएं और अपनी खिताब नायाब से हम तमामी सामईन के जुल्मत कदा दिलों में ईमान की और इश्क़ रसूल की रोशनी पैदा करें। आइए उनका इस्तकबाल नारा तकबीर और रिसालत से करें। जरा बुलंद आवाज से नारा लगाएं पूरी बेदारी और पूरी जिम्मेदारी के साथ, नाराए तकबीर। अभी भी बीच वाले नहीं बोल रहे हैं, पूरे दोनों हाथ उठा करके जो एक बार कहें या रसूल अल्लाह। कुछ लोगों के पास हाथ नहीं है लगता है। अब इधर वाले तो माशाअल्लाह
ذرا اسٹیج والے حضرات بھی داد و تحسین سے نوازتے رہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، فیضان اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. خطابت کی دنیا پر ہے حکمرانی، خطابت کی دنیا پر ہے حکمرانی، دلوں کو جگاتی ہے سحر البیانی، اور فدا ان کی تقریر پر ہے یقیناً گلوں کا تبسم کلی کی جوانی. صدر بالغ نقیب اجلاس علماء المسلمين شورى الاسلام معززان کرام حاضرین عزیز نزول بچوں نوجوان ساتھیوں میری ملت کی بوڑھ ہوئی فتنات پر رسول خواتین اسلام نزدیک سے سننے والے برادران اہل سنت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات نہایت و احترام کے ساتھ بیٹھے ہیں. اگر تمہیں حاضر کے نہیں خاتمے کا جھنڈا جس پہ کلمہ شریف بھی لکھا ہوا ہے، گنبد خضرا شریف کی تصویر بھی ہے، اس سے پنکھے کا کام لے رہے ہیں. یہ خلاف ادب ہے. اس کو بہت محفوظ مقام پہ، بلندی کے مقام پہ لے جا کر کے رکھوا دیجیے. ہماری آپ کی سب کی مشترکہ خوش نصیبی ہے کہ آج نرسنگ پور کی سرزمین پر نبی اعلیٰ حضرت حامل سنت ناریہ بدعت پیر طریقت جناب حضرت علامہ مولانا محمد جناب خان صاحب اللہ جمال ملت دامت برکاتہ العالیہ و خصوصیہ جلوہ فرما ہے. تھوڑی دیر کے بعد حضرت کے حضور چہرے کی زیارت یا خطرات کریں گے انشاءاللہ. جو لوگ اب تک یہ سلسلہ نہیں ہو سکے ہیں یا کسی غلط پیر کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا ہے، بہت ہی ضروری اور قیمتی موقع ہے آج کہ حضرت جمال ملت کے دامن کرم سے وابستہ ہو جائے. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والقرآن الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والضحى آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والآمنين والمطمئنين والحمد لله رب العالمين. ذرا تاکہ ہمارا سمجھ کر یقینت و محبت کے ساتھ عالم کے مالک و مختار حبیب پروردگار شفیع الشمار منصب بنازاروں سے انتصار رحمت عالم محمد رسول اللہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دربار بہربار میں درود شریف کا خراج عقیدت پیش کریں. اللہم صل وسلم علی سیدنا و سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلاة تبقى تدوم بدوام الملك الحج القيوم ذريعہ محبت میں ہوتا لگا کر بابا جی بلند بات اور پڑھ لیجیے. صلى الله تعالى عليه وأصحابه وآله صلاة دائما صمدا أبدا صلوا عليه وآله صلوا عليه سرمدا رسول اور آل رسول پر محبت کے ساتھ بار اور صلى الله تعالى من تبعه وأصحابه وأزواجه وسلم عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. میں نے اپنی تقریر کا عنوان چہرے مصطفیٰ کو بنایا ہے. سبحان اللہ. ماشاء اللہ مجمع اتنا اچھا ہے کہ پیچھے والے بولیں چاہے نہ کام ہو جائے گا. اب وہ خود فیصلہ کریں پیچھے بیٹھنے کا فائدہ ہے یا پیچھے بیٹھنے کا نقصان ہے. ایک حدیث پاک کا مفہوم سناتا ہوں آپ کو. کہلوایا جائے تو بھی آپ سبحان اللہ کہیں گے, نہ کہلوایا جائے تو تب بھی کہیں گے. حالانکہ آج کل تو ماحول اتنا زبردست ہے تو آج تک کہلوانے کا کوئی شاعر اور کوئی مخالف ایسا سمجھ آتا ہے کہ اگر آپ سبحان اللہ نہ کہیں گے تو کود پڑیں گے, پٹک دیں گے. پڑھ کر کے حالت میں انگلی ڈال دیں گے. ہم سنائی دیتے ہیں آپ کو حدیث پاک کے آپ کو ایک سوال. جناب حضرت داؤد علیہ السلام نے عرض کی میرے پروردگار میری تمنا یہ ہے کہ میں میزان عمل دیکھوں. کیا کیا؟ اے میرے پروردگار میری آرزو تمنا یہ ہے کہ میں میزان عمل کا دیدار کروں. میزان عمل کیا ہے؟ جس پر نیکیاں اور بدلے تولی جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا داؤد علیہ السلام میزان دیکھ کر کے کیا کرو گے؟ عرض کی حق الیقین تو حاصل ہے, عین الیقین حاصل کرنا چاہتا ہوں. دیکھ کر کے یقین حاصل کرنا چاہتا ہوں. انسپائر ہے عین الیقین حاصل کرنا چاہتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جناب داؤد علیہ السلام کی التجا اور تمنا کی. اپنی نوازش کی برسات فرمائی اس پر. میزان عمل کو ظاہر فرما دیا. آپ ظاہر کیا, اللہ نے میزان عمل کو ظاہر فرما دیا. ندوہ والا, سہارنپور والا, گنگوہ والا, کھانا کمن والا, ہم بٹھا والا اور انگلی میں لگ جائے تو چاٹنے والا. کتاب لکھنے بیٹھا ہے کامڑ کو ایسے ہی کتاب لکھنا چاہیے. انگلی میں پاخانہ لگ جائے تو ریشمی جیون میں اشرف علی تھانوی نے لکھا ہے کہ 3 مرتبہ چاٹ دو تو پاک ہو جائے گی.
یہ لکھنا چاہیے تھا انگلی میں پاخانہ لگ جائے تو اس کو دھونے کے بارے میں لکھنا چاہیے. چلو پانی نہیں ہے تو یہ لکھنا چاہیے تھا زمین میں رگڑ. زمین نہیں ہے تو ایسی بھی کوئی جگہ ہے کہ زمین نہیں ہے. کہاں بیٹھ کے لکھا تھا نہیں پتا بیٹھ کے لکھا ہے کیا لکھ رہا ہے. انگلی میں پاخانہ لگ جائے اس کو تھوڑا پانی نہیں ہے تو زمین میں رگڑ. زمین نہیں ہے تو لکڑی میں. لکڑی کہاں ملی؟ تو چاہ اپنی قوم کو چٹوا. چاہتے ہیں دیوبند والے چاہتے ہیں کھانا بھون والے چاہتے ہیں نجد والے چاہتے ہیں. ہم پاخانہ چاٹنے کے لیے نہیں پیدا ہوئے ہیں. ہم تو غوث اعظم کو مرغا کھانے والے ہیں. ہم تو کہتے ہیں دیوبندی وہی بنے جس کو بھوک کھانا. تو صحیح بات ہے کہ نہیں ہے؟ جس کو پاخانہ چاٹنا ہو وہی دیوبندی بنے اور جسے حضرت اویس کرنی کا حلوہ کھانا ہے وہ سنی بنا رہے. مسئلہ کو چھوڑے گا تو پاخانہ ہی ملے گا. اگر حلوہ کھانا ہے تو سنی بنے رہو. لکھتا ہے کہ چاٹ لو تو پاک ہو جائیں گے مگر ایسا کرنا نہیں چاہیے. پہلے چٹوا دیا بعد میں کہتا ہے کرنا نہیں چاہیے. جب کرنا نہیں چاہیے تو لکھا ہے. یہ چاٹنے والے ایک پیر پہ کھڑے ہو کر ساری زندگی چلاتے رہے یا اللہ میزان عمل دیکھنا چاہتا ہوں. دونوں پلہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا ایک پلہ بھی نہ دکھایا جائے. مرے گا قبر میں جائے گا سور پھونکا جائے گا دنیا فنا ہو جائے گی پھر پھونکا جائے گا میدان محشر قائم ہو جائے گا تب کہیں جا کر کے میزان عمل دیکھ پائے گا. اس سے پہلے دیکھے گا. مگر اللہ کے پیارے محبوب پیغمبر جناب داؤد علیہ السلام نے عرض کی میرے پروردگار میزان عمل دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ نے دکھا بھی. اب رسول یہیں سے یہ ثابت ہو گیا کہ نبی کا مقام اور ہوتا ہے غیر نبی کو وہ مقام حاصل ہی نہیں. کھانا کھلانا جائے گا ایسی رواج ہے تو یہی کر ڈالیے. کیوں ان کو منع کرو. وہ بھی سو رہا تھا. خواب دیکھ رہا ہوگا کہ شیرینی بانٹنے کے لیے کوئی آڈر کر رہا ہے اس کے لیے. میزان عمل ظاہر ہو گیا. اب آپ اندازہ کیجیے. سنتے ہیں نا کہ میزان عمل ہے جس میں نیکی توڑی جائے گی بدی توڑی جائے گی. ہوش ہو جائے. داؤد علیہ السلام نے میزان عمل جیسے ہی دیکھا ہوش کھو بیٹھے. غشی تاریخ ہوئی بے ہوش ہو گئے. جب ہوش آیا تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا داؤد بے ہوش کیوں ہو گئے؟ عرض کی میرے پروردگار وسعت میزان عمل دیکھ کر اتنا بڑا میزان عمل میں یہ سوچ کر کے حیران ہوں کہ کس کی نیکیوں سے میزان کا پلہ بھرے گا. دیکھو اور پھر اس پر ہم غلاموں پر اللہ کی رحمت دیکھو. یہ میرے پروردگار کون بندہ ہوگا تیرا جس کی نیکیوں سے یہ پلہ بھرے گا. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اے داؤد اخیر زمانے میں میرا محبوب جائے گا. بولو سبحان اللہ. اخیر زمانے میں میرا محبوب جائے گا. محبوب بھی محبوب محبوب کے چاہنے والے بھی محبوب ہوں گے.
محبوب ہوگا اس کے چاہنے والے بھی مجھے محبوب ہوں گے. ضابطہ یہ ہے جو محبوب کا محبوب بھی محبوب ہوتا ہے. ہوتا ہے وہ بھی مجھے محبوب ہوں گے, ان کے چاہنے والے بھی مجھے محبوب ہوں گے. اور ان کا مرتبہ اتنا بلند و بالا ہے کہ جب میں نے جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم میں روح ڈالی, آنکھ کھلی, عرش کے پائے پہ میرے محبوب کا نام دیکھا تو مجھ سے پوچھا اے میرے پروردگار یہ نام کس کا ہے؟ تو میں نے ان کو جواب دیا کہ اے آدم لولا ہو لما خلقتک, اگر یہ نہ ہوتے تو میں نے تمہیں بنایا ہی نہ ہوتا. یہ بھی محبوب ہیں, ان کے چاہنے والے بھی محبوب ہیں. جناب موسیٰ کلیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جب سنا کہ وہ اللہ کے محبوب ہیں, ان کے چاہنے والے بھی محبوب ہیں, تو عرض کی میرے پروردگار مجھے وہ امت عطا فرما. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے مانگا تھا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا, میں نے تو انہیں اپنے محبوب کو دے. محبوب کو میں نے دے دیا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی اگر یہ نہیں ہو سکتا تو اتنا ہی کر دے کہ مجھے ان کا امتی بنا دے. ناز کرو اپنے مقدر پہ کہ نبی سے نسبت ہو گئی تو نسبت والے بھی لاجواب ہو گئے. جب نسبت والے لاجواب ہیں تو نسبت جن سے ہوئی ہے وہ کتنا لاجواب ہوگا. کو تو عقل ہی نہیں ہے, کہتے ہیں ہماری طرح بشر ہے. وہ ہمیں آپ کو یہی سمجھانا ہے کہ واقعی دیوبندیوں کا یہ دعویٰ سچا ہے یا ہم اہل سنت و جماعت کا یہ دعویٰ سچا ہے کہ تیرا قد تو نادر دہر ہے, کوئی مثل ہو تو مثال دے. تیرا قد تو نادر دہر ہے, کوئی مثل ہو تو مثال دے. نہیں گل کے پودوں میں ڈالیاں کے چمن میں سرو جما نہیں. وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نف جہاں نہیں. یہی پھول خار سے دور ہے, یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. نبی لاجواب, نبی کے چاہنے والے لاجواب. مصطفیٰ کو دیکھیے اور ان سے نسبت دیکھیے. مصطفیٰ کو دیکھیے اور ان سے نسبت دیکھیے. امتی خیر الامم ہے اور نبی خیر الانام. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے داؤد علیہ السلام تم یہ پوچھ رہے ہو کس کی نیکیوں سے بھرے گا. میرے محبوب کے چاہنے والے مجھے محبوب ہوں گے. ایک بار وہ سبحان اللہ کہہ دیں گے تو یہ آدھا میزان عمل بھر جائے گا. ہم ایک بار الحمدللہ کہہ دیں گے تو پورا بھر جائے گا. ایک بار اللہ اکبر کہہ دیں گے تو میزان عمل نہیں زمین و آسمان سب بھر جائیں گے. اب تو آواز کھچڑی ہو گئی, آپ کھچڑا کھانے والوں کی. یہ کوئی بولے نہ رہے تو سب مل کر کے بولے اللہ اکبر. میرے اعلیٰ حضرت بولو تو سبحان اللہ. میرے اعلیٰ حضرت نہیں بلکہ پوری دنیا سنیت کے اعلیٰ حضرت. اچھا ایک بات بتائیے گا انصاف سے, یہاں سے وہاں تک جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے, اعلیٰ حضرت کا لفظ سنتے ہی ذہن کہاں پہنچا؟ پہنچ گیا. صحیح سے بتائیے کہاں پہنچا؟ بہت اعلیٰ حضرت کرنے والے بننے کی کوشش کر رہے ہیں اور کر کر کے قبر پہنچ گئے.
مگر کوئی نہیں بن پایا، کوشش سے نہیں بنتا اعلیٰ، کوئی کوشش سے اعلیٰ حضرت نہیں بن پائے گا، کتنی بھی کوشش کرے نہ مجدد بن پائے گا۔ اچھا بتاؤ ٹھوس ٹھاس کر کے اگر کوئی زبردستی مجدد بن جائے، جب اصلی مجدد آئے گا تو یہ بنا ہوا ٹھوس ٹھاس کر کے مجدد کس دل میں گھسے گا؟ بننے کی اعلیٰ حضرت کوئی نہیں بن پائے گا۔ چاہے ہندوستان میں اعلیٰ حضرت بولو، چاہے پاکستان میں بولو، چاہے ایران میں بولو، چاہے ہندوستان میں بولو، چاہے دنیا کے کسی کونے میں بولو، اعلیٰ حضرت سے ہم فوراً ہی بریلی شریف خانقاہ عالیہ رضویہ کی چوکھٹ پہ جب عیسائی کرنے لگتا ہے، کیونکہ اعلیٰ حضرت خود سے نہیں بنے ہیں بلکہ اللہ نے بنایا ہے تب بنے ہیں، ایسے ہی نہیں بن گئے ہیں، زبردستی نہیں بنے ہیں، اعلیٰ حضرت کو اللہ نے بنایا ہے تب اعلیٰ حضرت بنے ہیں۔ اتنی دیر میں پہنچا ہے بریلی شریف اعلیٰ حضرت سنتی چکن بھی نہیں لگا پہنچ گیا، اور اگر یا غریب نواز کہیں تو کتنی دیر میں اجمیر شریف پہنچے گا، چکن میں لگے گا پہنچ جائے گا۔ اب کوئی کہے یا بغداد شریف میں پہنچے گا کہ نہیں پہنچے گا، اور اگر کوئی یا حسین المدد تو کربلا چلے گا، کوئی کہے یا علی مشکل کشا تو نجف اشرف، اور کوئی کہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ شریف، اب کتنا ٹائم لگے گا بولو تو مدینہ شریف پہنچنے میں؟ ذہن کو چکن نہ لگا مدینہ شریف پہنچ گیا، چکن نہ لگا نجف اشرف پہنچ گیا، چکن نہ لگا کربلا معاہدہ پہنچ گیا، چکن نہ لگا بغداد شریف پہنچ گیا، چکن نہ لگا یہ شریف پہنچ گیا، چکن نہ لگا بریلی شریف پہنچ گیا، اور چکن نہ لگے یہ ہمارا چوتھا کی بارگاہ میں پہنچ گیا، تو صحیح نہیں ہے۔ ہم نے کہا ذہن یہ بتا کہ قوت رفتار تجھ میں کہاں سے آ گئی، یہ تیزی رفتار تجھے کہاں سے ملی؟ ذہن سے پوچھو جواب دے گا مجھ سے نہیں، آمنہ کے لال سے پوچھو۔ نبی علیہ السلام خود فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو بنایا، پھر ساری مخلوق کو میرے نور سے بنایا۔ سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو بنایا، پھر ساری مخلوق کو میرے نور سے بنایا۔ وَأَنَا مِن نُورِ اللَّهِ، میں اللہ کے نور سے بنا ہوں، سب میرے نور سے بنے ہیں۔ جس کو اپنے نور سے بنایا، میں نے کہا میرے پروردگار تو قادر مطلق ہے، جیسے تو نے اپنے محبوب کو اپنے نور سے بنایا، ایسے ہی آدم علیہ السلام کو بھی اپنے نور سے بنا دیا ہوتا، نوح علیہ السلام کو بھی اپنے نور سے بنا دیا ہوتا، عیسیٰ علیہ السلام کو بھی اپنے نور سے بنا دیا ہوتا، سارے انبیاء مرسلین کو اپنے نور سے بنا دیا ہوتا، مگر ایسا کیوں کہ چاند کا چہرہ چمکانا ہوا تو مصطفیٰ سے نور لیا جا رہا ہے، سورج کو کرنیں دینی ہوئی تو مصطفیٰ سے نور لیا جا رہا ہے، اور مصطفیٰ کو بنانا ہوا تو ڈائریکٹ اپنے نور سے یہی تو یہ کلیئر ہو گیا کہ نبی بننے میں لاجواب ہے۔ دوسرا نہیں گھس رہا، دماغ میں گھس رہا ہی نہیں، بننے میں لاجواب، مصطفیٰ بننے میں لاجواب، سب بنے ہیں مصطفیٰ کے نور سے، مصطفیٰ بنے ہیں ڈائریکٹ خدا کے نور سے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مطلق اعلیٰ حضرت، میزان اعلیٰ حضرت، میزان مفتی اعظم، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ نزدیکی عقیدے کے کوڑھیوں، اگر آپ ہو تو یہیں سے سمجھ لو کہ نبی ہماری طرح نہیں ہے، نبی اللہ کے محتاج اور سب میرے نبی کے محتاج۔ یہی تو حکمت بالغہ سمجھانی تھی، تو اللہ نے اپنے نور سے اپنے محبوب کو بنایا، پھر محبوب کے نور سے سب کو بنایا کہ جو جس سے بنتا ہے وہ اس کا محتاج ہوتا ہے، جو جس سے بنتا ہے وہ اس کا، جو جس سے بنتا ہے اس کا محتاج ہوتا ہے۔
माइक लोहे से बना, अपने बनने में लोहे का मुताज, लकड़ी से कुर्सी बनी, अपने बनने में लकड़ी का मुताज, जुब्बा कपड़े से बना, अपने बनने में कपड़े का मुताज। क्या ऐसा होता है कि लोहा न हो लोहे का माइक बन जाए, लकड़ी न हो लकड़ी की कुर्सी बन जाए, और कपड़ा न हो लकड़ी पर तैयार हो जाए? ऐसा हो ही नहीं सकता। जो जिससे बनता है वो उसका मुताज होता है। तूने अपने नूर से अपने महबूब को बनाया, अपने हिंदू से सबको बना दिया होता। जबकि जानी से जवाब आता है, समझने की कोशिश करो, बड़ी हिकमत है इसमें। जो जिससे बनता है वो उसका मुताज होता है। मेरा महबूब मेरे नूर से बना है, मेरा मुताज है। सबको महबूब के नूर से बना करके मैंने महबूब का मुताज बना दिया है। इसलिए डायरेक्ट मेरा महबूब मुझसे लेगा, तुमको लेना है तो महबूब की बारगाह में आना होगा। यदि तो मेरे आला हजरत मुजद्दिद दीन मिल्लत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दोनों हाथ फैला करके अर्ज करते हैं, मैं गदा तू बादशाह भर दे पियाला नूर का, मैं गदा तू बादशाह भर दे पियाला नूर का, नूर बिन दूना तेरा देदार सदका नूर का, नूर की सरकार जो गदा दे खोलिए जाता है तोड़ा नूर का, नूर की सरकार है क्या इसमें थोड़ा नूर का। और इन कोढ़ियों का तो ये अकीदा है कि डायरेक्ट अल्लाह से मांग, डायरेक्ट अल्लाह से मांग, अल्लाह के सिवा किसी से मत मांग, अल्लाह ही से मांगो, अल्लाह के सिवा किसी से न मांगो, अपना मुशीक हो जाओ। वरना नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, मसलक आला हज़रत, उलमाए अहले सुन्नत, हज़रत कारी मोहम्मद की साहिब नारे रिसालत। कहाँ गुरु शरीफ मोहम्मद की बात करनी है। बहुत खुशी की बात है। मेरे बहुत बहन क्लास के लोग ये भी तशरीफ लाए, मुझे बहुत खुशी है। जितने लोग बीमार हो है सुनत जमात के लिए, खुसूसन मजमे में और खुसूसन महफिल पाक को सजाने वालों में, सबको अल्लाह ताला इस महफिल पाक को सबके लिए काबिल शिफा अता, आजिल शिफा अता। बोलो अल्लाह तबारक व तआला ने रोज़े अव्वल ही इंतजाम फरमा दिया कि जिसे जो भी मांगना है मेरे महबूब से मांगे, महबूब मुझसे मांगे, सब मेरे महबूब से मांगे। इसी बुनियाद पे आला हज़रत मुजद्दिद दीन मिल्लत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुँह मांगे पाएंगे, मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुँह मांगे पाएंगे, सरकार ने न लाए न हाजत घर की है। बोलो सुभान अल्लाह। आज ये हुआ नबी अपने बनने में लाजवाब, बोलो बोलो नबी अपने बनने में, आप समझ आ गए ना, बनने में लाजवाब और आने में भी लाजवाब। देवबंद में भी पैदा होते हैं, सहारनपुर में भी पैदा होते हैं, गंगो थाना भवन में भी पैदा होते हैं, बुलाए बुलाए चमारी नहीं आती। कहीं रात में मसला हो गया, पीटते रहो, दरवाजा न खुलेगा, जिसका चमारी बुलाए से नहीं आए। मेरे नबी की आमद होने वाली है, मेरे नबी तशरीफ लाने वाले हैं। हजरत आमिना के आंगन में, हजरत आमिना के घर में कुदसी का हुजूम लगा हुआ है। हजरत हाजरा, हजरत सारा, हजरत मरियम, हजरत आसिया, हजरत हव्वा और जन्नत के हूरों की आमद हो गई है। अब क्या हुआ, हमारा नबी बनने में भी लाजवाब है, हमारा नबी आने में भी लाजवाब है, हमारा नबी मेराज को जाने में भी लाजवाब है। पल में जमी से काफलक फिर लामका, एक ही पल में जमी से
जन्नत फिर नाम का मुस्तफा पहुँचे वहाँ पहुँचा नहीं कोई जहाँ। ये हमारा अकीदा है। आपका क्या नाम है? बहुत खुश हो रहे हैं। ये इनका अकीदा है। अकीदा है साहब का अकीदा है। इमाम जामिया मस्जिद जनाब का अकीदा है। छोटे गांव से आए हुए कुछ अकीदा सुनने मुसलमानों का अकीदा, यहाँ से वहाँ तक बैठे हुए कुछ अकीदा सुनने मुसलमानों का अकीदा, पूरी दुनिया के कुछ अकीदा सुनने मुसलमानों का ये अकीदा है। वही पूछता है दरवाजा है, आसमान में खिड़की है। अल्लामा अब्दुल कादिर रहमतुल्लाह अलैह की मुनाज़रा होता है किसका? इमाम शयातीन ऊपर ही बैठ गया घर के अंदर तक। अमीरों के राज अहलिकार लाइट जाती है ये समझ में ताहिर गयानी मुनाज़रा हो रहा था। तो कहता है ए मौलाना अब्दुल कादरी, आसमान में दरवाजा है। ओ भाई साहब कहाँ जा रहे हो? ए सफेद के पास वाला कहाँ जा रहे हो? छुट्टी तो मांग लो। अगर जितने सफेद पहन के आए सब जाएंगे। भाई साहब गर्मी लग रही। जब आसमान में दरवाजा है आपको फरमाया नहीं है, मतलब खिड़की है और खिड़की भी नहीं है। बोले फिर तुम लोग कैसे कहते हो कि नबी अलैहिस्सलाम मेरा बहुत भयानक आवाज आपने सवाल किया। अंडा अंडा इसको अंडे से समझाऊंगा, आसमान को अंडे से अंडा और आसमान अंडा तोड़ के गया अंडा नूरुद्दीन का दिया आपने फरमाया ये क्या है? हम लोग खराब कर रहे हैं। खरा तो हो गई है। इसको अगर 22 दिन के नीचे रख दिया जाए तो क्या हो जाएगा? बोला इसमें बच्चा हो जाएगा। निकलेगा किधर? हाँ मतलब बारिश करने वाले हैं। मुर्गी नीचे रख दिया जाए तो क्या हो जाएगा? बच्चा। अल्लामा अब्दुल कादिर रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा ये बच्चा किसी में अंदर ही रहेगा कि बाहर भी आएगा? वो बोला नहीं बाहर आएगा। और मैं आप मुर्गी छोड़ के निकालेगी बच्चा छोड़ के निकलेगा। समझे को मुर्गी छोड़ेगी किसी नीचे बैठाया गया है, अंडा रखा गया है कि वो बच्चे ही छोड़ेगा अंडे को। तो बोला नहीं छोड़ता तो बच्चे ही है। बाद में फरमाया कि मुर्दा रहता है कि जिंदा? अंडे के अंदर मुर्गी का बच्चा जब पैदा हो जाता है तो वो फोड़ करके निकलता है तो जिंदा रहता है कि मुर्दा रहता है? तो बोला नहीं पहले तो मुर्दा रहता है बाद में जिंदा हो जाता है। तो जिंदा कैसे होता है? रूह से कि बगैर रूह के? बोला नहीं अंडे में रूह आती है तब जिंदा होता है। अंडे में रूह आती है तब जिंदा होता है। अल्लामा अब्दुल कादिर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया समझ जा, अब समझ जा। अंडे में रूह आती है, दरवाजा है, खिड़की है। अंडे में दरवाजा नहीं रूह जाती किधर से है? अंडे में खिड़की नहीं रूह जाती किधर से है? तो कहता है अल्लाह की कुदरत से। फरमाया खबीर अल्लाह की कुदरत से रूह अंडे में चली जाती है। अल्लाह की कुदरत से मुस्तफा रूह नहीं जाने रूह है तो दरवाजे के आसमान में
गए कि नहीं गए? हवास बात का अब कोई जवाब ही नहीं। अब कितने कुचंगे जो थे पैजामा खींचने लगे, अब हम घर न रहे, चलो अल्लाह मार। ये सब हैं, ये झूठा है, दरवाजा ढूंढ रहा है, खिड़की ढूंढ रहा है, अंदर में रूह चली जाती है बगैर दरवाजे और खिड़की के, और मुस्तफा अगर न होते तो रूह को भी वजूद नहीं मिला होता। और हज़रत रज़ी अल्लाह तआला हो इसी बुनियाद पे फरमाते हैं कि वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। बोलो नबी जाने में लाजवाब है कि नहीं है? बनने में लाजवाब, दुनिया में आने में लाजवाब, मुस्तफा मिराज को जाने में लाजवाब, और अल्लाह के हुजूर